बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम बिल्कुल ठीक ठाक और भली चंगी। और अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करती हूँ अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत के साथ रखे। तो आज हम जा रहे हैं सैर सपाटे के लिए, और ये जो रास्ता है ये है मियो अस्पताल की बैक साइड है। और यहाँ पर ये माशाल्लाह अन्नीवां कपड़े लगे हैं। कुछ इनको कहते हैं लंडे के कपड़े, और कुछ कहते हैं जो बहुत ज़्यादा यानी हाई स्टैंडर्ड के होते हैं वो कहते हैं इम्पोर्टेड, और हम जैसे कहते हैं यूएसए के। ठीक हो गया। और ये है कि सर्दी की आमद आमद है और माशाल्लाह रश लग चुके हैं। कुछ लोगों ने कोट लेने हैं, अपर लेने हैं, और फिर ये है कि ये जो कपड़े होते हैं हर एक अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको लेता भी है और पहनता भी है। तो ये है कि अल्लाह का बड़ा एहसान है, और मेरा दिल बड़ा खुश हुआ जब मैं यहाँ से गुज़री। तो अल्लाह ताला की बारगाह में बड़ा ही अल्हम्दुलिल्लाह कहूँगी कि अल्लाह ताला ने मेरे इन तमाम भाइयों का रोज़गार का एक ज़रिया बनाया है। अल्लाह ताला इनके रोज़गार में खूब बरकत अता फरमाए, और मेरे पाकिस्तान के तमाम कारोबार करने वालों के ऐसे ही रौनकें बहारें लगी रहें, आमीन। और आज था संडे, और ये था आपको मैंने बताया था कि महफ़िल मिलाद का एहतमाम है। तो आज हम जा रहे हैं महफ़िल मिलाद के सद्दे देने। तो ये मैं जा रही हूँ अपनी खाला के घर। ये मेरी खाला रहती हैं शालमी में। ठीक हो गया। और मेरे रिश्तेदार माशाल्लाह पूरे लाहौर में फैले हुए हैं जगह जगह। तो ये था कि बहुत लंबा सफ़र था, तो मैंने कहा चलें जी इस सफ़र को भी आपके साथ तय करते हैं, और ये जो बाज़ार है इसको भी कैच करते हैं, और साथ साथ आपसे प्यारी प्यारी बातें भी करते हैं। तो आपने मुझे बताना है कि आज की वीडियो मेरी आपको कैसी लगी और मेरा बोलना कैसे लगा। और किसी किसी टाइम ज़रा आ जाती हूँ जुनूनी। और अब ये है संडे का दिन था, और ये आ गया है बांस वाला बाज़ार। इसको बांसों वाला बाज़ार कहते हैं। यहाँ पे सीढ़ियाँ और जो गार्डन वगैरह बनते हैं, उनकी जो चिक्कें बनती हैं, ये तमाम यहाँ होती हैं। इस टाइम तो खैर शॉप्स बहुत बंद हैं, कुछ खुली हुई हैं, लेकिन इधर इंतहा की वैरायटी है। तो मेरे पन के कारीगरों की अल्लाह खैर करे, इनके हाथों और इनकी उंगलियों को अल्लाह ताला खूब खूब रहमतों से नवाजे। ऐसे ऐसे डिज़ाइन बनाते हैं ना, दिल खुश हो जाता है। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह आने वाले दिन मेरे पाकिस्तान के, मेरे पाकिस्तान की आवाम के, सब के बहुत अच्छे होंगे, क्योंकि अल्लाह ताला बड़ा रहीम है। ये मेहनतें रंग लाएंगी इंशाल्लाह। और मेरे हस्बैंड बड़ा ही सफ़र किया हमने, बहुत ज़्यादा सफ़र किया। और ये था कि अब ये हम आ गए शालमी की हदूद में शामिल। और अभी यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगी कुल्फ़ी वाला बाबे की कुल्फ़ी बहुत मशहूर है, बहुत ज़्यादा शालमी की मशहूर है। और अब इधर जब टर्न करेंगे तो मैंने वो भटूरे वाली दुकान को भी कैच किया। और जब हम होते थे यानी शादी के बाद ना, अक्सर जब आते थे तो इधर भटूरे खाते थे। ये वाली रेडी भटूरों की है, तो ये भी भाई साहब लगा रहे थे। तो माशाल्लाह। तो ये है कि लोहारी में तो जो गलियां हैं ना बहुत छोटी छोटी हैं। शालमी भी हैं, लेकिन शालमी में अब ये हो गया है कि लोगों ने ना अपने मदद को ना, जो पुराने दौर की, जो हिंदू दौर की जो बिल्डिंग्स बनी हुई थी ना, तो उनको उन्होंने तोड़ के नए तरीके से बनाई हैं। तो कुछ लोगों ने वैसे ही किया हुआ है। और मैं कहती हूँ कि माशाल्लाह माशाल्लाह पाकिस्तान को बने भी 75 साल हो गए हैं, और ये उससे पहले की बिल्डिंग्स हैं जो माशाल्लाह अभी भी कायम दायम है। और मैं आपको अपनी खाला का घर भी दिखाऊंगी। और ये देखें, इधर घर छोटे छोटे ज़रूर हैं, लेकिन इन घरों में रहने वालों के दिल बहुत बड़े हैं, बहुत ज़्यादा बड़े हैं। और इन छोटे छोटे घरों में यकीन करें अपनी लाइफ को बड़ी इंजॉयमेंट के साथ गुजारते हैं। वो तो चले अप्स डाउन तो आते रहते हैं, वो तो हर एक के साथ रहते आते हैं। कोठी वाले के भी आते हैं और झोंपड़ी वाले के भी आते हैं। तो बस अल्लाह ताला करम करे। और ये देखें, अब ये मैं आई थी काफ़ी देर बाद ना, तो मैं वही देख रही थी कि माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे टाइल्स वाले घर बने हुए हैं। ये ज़रा मैंने दिखाया आपको पुराना घर। अच्छा, अब कुछ लोगों ने ना घरों की बाहर से तो मेंटेनेंस की हुई है, लेकिन अंदर से वो ही है। और जब मैं आपको अपनी खाला का घर दिखाऊंगी, मेरी खाला का घर है 2 मरले का, और ये इनका बना हुआ था ट्रिपल स्टोरी। और जो मंजिलें थी, यानी एक मंजिल में यानी इनका एक कमरा होता था और सामने किचन बाथरूम। ये तो जब इनकी जॉइंट फैमिली थी तो इसी में ही रहती थी। और मैं आपको बताऊंगी आगे इनके, आप थोड़े हैरान हो जाएंगे। और हैरान नहीं होना, माशाल्लाह कहना। हमारा ख़ानदान वो खानदान बच्चों की अन्नी वहाँ पैदाइशें होती हैं। और माशाल्लाह मेरे दादके में 9 10 11 बच्चे तो हमारी मामूली बात है। आगे जाती ना तो माशाल्लाह हिंदी में काफ़ी कुछ लिखा हुआ था, लेकिन वहाँ पर भाई बॉयज़ आगे थे, क्योंकि अभी मैं नई नई यूट्यूबर हूँ। अभी मेरा इतना झाका नहीं निकला कि मैं जहाँ चाहूँ मोबाइल उठाऊँ और मैं शुरू हो जाऊँ। अच्छा, ये देखें, ये इतनी छोटी सी गली है। अब मैं वही सोच रही थी कि अगर
کسی بہو کا فرنیچر آئے یا کچھ اپنے لیے بھی لیں تو ان گلیوں سے کس طرح گزرا جاتا ہے. اور اللہ معاف کرے اگر کوئی غمی ہو تو تب بھی بہت پرابلم کریٹ ہوتی ہے یہاں. لیکن ماشاءاللہ ادھر کے رہنے والے ہر طریقے سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. یہ لیں جی، یہ دیکھیں، یہ میں اپنی آ گئی ہوں اپنی خالہ کی گلی میں، اور یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ کیسے کیسے کریں گے. چھوٹی سی گلی ہے اور یہ میں نے اپنی خالہ کی سیڑھی دکھائی ہے. اور ماشاءاللہ بچپن سے لے کے اور اب میں ماشاءاللہ جوان سے بچوں کی اماں بننے کے بعد یہ دیکھیں، اور میں حیران ہوتی ہوں کہ ان سیڑھیوں سے کیسے اترا چڑھا جاتا ہے. یہ دیکھیں، یہ روم ہے میری خالہ کا ماشاءاللہ، بس یہ اتنی حدود ہے. اور میری خالہ کے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ نظر بس سے بچائے 16 بچے ہیں ماشاءاللہ. اور کتنوں کی ماشاءاللہ شادیاں، سب کی شادیاں ہو گئی ہیں، ان کے بھی بچے ہیں. اور یہ جو میں روم دکھا رہی ہوں اسی روم میں ان کا بیٹا ماشاءاللہ 5 بچوں کے ساتھ، اور جو ان کا سونے کا سٹائل تھا سبحان اللہ. چلیں نیکسٹ ٹائم شیئر کروں گی. اور اب یہ ہم آگے ہیں مینار پاکستان کی سائڈ پہ. میں نے کہا چلیں جی لوریوں کو تو پتہ ہے بھائی، تو میں نے کہا جی جو ہمارے باہر کے ملک رہتے ہیں ان کو بھی بھائی لاہور کی یادیں دکھائی جائیں. اور باقی جب ہم اپنے ملک سے اگر دوسرے ملک میں ہوتے ہیں تو جب یہ دیکھتے ہیں تو واقعی بہت یعنی اچھا لگتا ہے. تو میں نے کہا چلیں جی آپ کو بھی اچھا محسوس کروایا جائے. تو جناب جی یہ دیکھیں جی، یہ میرا بڑا فرسٹ ایکسپیرینس ہے. ہیوی روڈ پہ میں نے موبائل پکڑ کے میں نے ویڈیو بنائی، اور مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہ بھئی یہ ذرا ایریا بھی ایسا تھا. میں کہا میرا اتنا پیارا معصوم سا موبائل کوئی میرے ہاتھ سے چھین کے نہ لے جائے. تو خیر اللہ کا بڑا احسان ہے. میرے پاکستان کی عوام زندہ باد. یہ دیکھیں جی آ گئے ہیں ہم یہاں پر. اور یہ تھا کہ سنڈے کا دن تھا، رش بہت تھا، اور یہاں پہ ریڑیاں وغیرہ لگی ہوئی تھیں تو لوگ اپنی شاپنگ وغیرہ کر رہے تھے. تو یہ رات کا سین تھا. تو میں نے ماشاءاللہ جب اپنے موبائل سے یہ سین کیچ کیے تو میں نے کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تیرا بڑا احسان ہے، موبائل اچھا ہے، کر لیتے ہیں. یہ جناب جی کسی کی جا رہی تھی بگی، ہم نے کہا چلیں جی اسے بھی کیچ کرتے ہیں. تو آپ نے بتانا ہے آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. اچھی لگی تو پلیز لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. اور بیل آئیکن کے بٹن کو اس محبت کے ساتھ پریس کیجئے گا کہ جب بھی میری ویڈیو آئے تو آپ اس کو محبت کے ساتھ دیکھیں. اور ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجئے گا. تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی خوب جزائے خیر دے گا. بس میں دعائیں کر سکتی ہوں آپ سب لوگوں کے لیے. اور یہ آ گیا میرا وہ پیارا سا مینار پاکستان. اس مینار پاکستان کی بھی سبحان اللہ کیا بات ہے. ہماری امی نے تو ہمیں ساری زندگی، اب تم پاس ہو گئے نا تو اب میں تمہیں مینار پاکستان لے کے جاؤں گی. اب تم پاس ہو گئے کرتے کرتے ہم نے ماشاءاللہ 10 کلاسیں پڑھ لی تو امی جان نے ہمیں مینار پاکستان نہیں دکھایا. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے امی ابو کو مینار پاکستان لے کے جائیں گے، اور اس سیر میں ہم آپ کو بھی شریک کریں گے. اور جب یہ میں نے دیکھا نا، یہ اکثر باہر کے ملکوں میں نا یہ کوئی سین ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا یہ برج بنے ہوتے ہیں ایسے، انہوں نے تارے شارے کیا لگائی ہوتی ہیں. تو مجھے بھی سین تھوڑا سا آ گیا. اگر یہ چنکیاں شنکیاں نظر نہ آتی نا تو یہ سین آتا یو ایس اے کا. او مائی گاڈ، یہ باہر کے ملک کا ویو آ رہا ہے. اور ماشاءاللہ جی بڑے ماشاءاللہ برج بن گئے ہیں، پل بن گئے ہیں، اور جنہوں نے بنائے اللہ تعالیٰ ان کو خوب خوب برکت عطا فرمائے. جناب جی مزہ آ گیا. اب تو جو دور کے سفر ہیں بہت جلدی ہو جاتے ہیں. ہاں جی بہت جلدی ہو جاتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی مینار پاکستان کو میں نے کہا ذرا خوب کیچ کر لوں، لیکن کوشش کرتی رہی ہوں. بس آپ دیکھیں جتنا نظر آ رہا ہے انجوائے کریں. اور بس اب میں یہی کہوں گی کہ یوٹیوب پر ہم سب کو صبر کے ساتھ اور محنت کے ساتھ کام کرنا ہے، پھر دیکھیں انشاءاللہ کامیابیاں قدم ہمارے چومیں گی. ٹھیک ہو گیا. اور اب میں پاکستانی، ہم گھبراتے نہیں ہیں اور نہ ہی ہم کسی کو گھبرانے دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور یہ ہمارا کارواں رواں دواں ہے. اور اب جو میں جا رہی ہوں، میں یادگار جا رہی ہوں. ادھر میری رہتی ہے کزن، یہ میری تائی زاد بھی ہے اور خالہ زاد بھی ہے. ہاں تو اب یہ ہے کہ محفل میلاد کا اہتمام کر رہے ہیں. تو ہم نے کہا چلیے جی سب کو محبت کے ساتھ مل کر آتے ہیں اور ان کو صدے دے کر آتے ہیں، اور ناراض ہیں ان کو راضی کرتے ہیں، شکوے ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو ہم نے کہا چلیں جی. تو یہ دیکھیں اب آ گئی ہوں میں ان کے گھر. اور یہ ماشاءاللہ میری کزن کی 89 سالگرہ تھی، 2 نواسیوں کی سالگرہ تھی. تو انہوں نے یہ ماشاءاللہ کیا جی آئی ایم یوٹیوبر. میں کہا فوراً میں نے اس کو کیچ کیا. اور یہ تھا کہ ہم بہت جگہوں پہ پھر آئے تھے، انسسٹ کر کے یہ پھرنا تھوڑا سا اس نے اہتمام کیا. اللہ تعالیٰ اس اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور یہ تھا کہ واقعی میں منع تو کر رہی تھی، لیکن جب میں نے جوس پیا نا تو میرے آ گئی جان. تو یہیں پہ ویڈیو کا اینڈ کروں گی. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کروں گی اللہ پاک ہم سب کے کھانوں کو خوش رہنے دیں. اور پھر ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی ریسپی کے ساتھ. اللہ حافظ.